تمام دیکھنے اور سننے والوں کو یوٹیوب چینل ایزی ہیلتھ کی طرف سے خوش آمدید۔ دوستو، آج جو ویڈیو ہم آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں، اس میں آنکھوں کے دھند اور جالے کا ایک علاج آپ کی خدمت میں پیش کیا جائے گا۔ دوستو، یہ مرض ہندو پاک میں عام پایا جاتا ہے، اس کے لیے آپ یہ نسخہ استعمال کر سکتے ہیں۔ برگ سرس 10 گرام اور ادرک سبز 3 گرام، سادہ پانی حسب ضرورت لے لیں۔ دونوں چیزوں کو پانی میں خوب رگڑیں اور کسی صاف ستھرے کپڑے سے چھان لیں اور کچھ دیر پڑا رہنے دیں۔ جب پانی مکتر ہو جائے یعنی نتھر جائے تو نتھرا ہوا پانی آرام سے کسی دوسری شیشی میں نکال لیں اور ایک قطرہ آنکھ میں ڈالیں۔ دوستو، اگرچہ یہ آنکھوں میں چبھے گا، سخت لگے گا، لیکن جالے اور دھند وغیرہ کو کاٹ دے گا۔ آپ اسے ایک ہفتہ استعمال کریں، خدا تعالیٰ کے فضل سے آپ کو اس سے کامل شفا حاصل ہو جائے گی۔